أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا مس الناس ضر دعوا ربهم منيبين إليه ثم إذا أذاقهم منه رحمة إذا فريق منهم بربهم يشركون. ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون. أم أنزلنا عليهم سلطانا فهو يتكلم بما كانوا به يشركون. وإذا أذقنا الناس رحمة فرحوا بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم إذا هم يقنطون. إن آيتوں کے تلاوت کے بعد اب ہم اس میں آئے ہوئے چند کلمات کے بارے میں سمجھ لیتے ہیں. اذا و اذا مس الناس, اذا کے معنی ہوتے ہیں جب, یہ حروف شرط میں سے ہے. مس یمس مسن کے معنی چھونا, ٹچ کرنا, لاحق ہونا. الناس جمع اناس, لوگ. درن درن کے معنی ہوتے ہیں نقصان, اور یہاں پر اس کا معنی ہے شدت و بلاء, قحط وغیرہ. دعو دعا یدعو دعوتا کے معنی ہوتے ہیں بلانا. ربهم منیبین الیہ ای ملتجئین الیہ بالتوبہ, یعنی توبہ کے ذریعہ سے اس کی طرف رجوع کرتے ہوئے. ثم اذا اذاقهم, اذاق یذیق اذاقتا کے معنی ہوتے ہیں چخانا. منہ رحمتا, منہ رحمتا, رحمت کے معنی رحمت. اذا فریق منہم بربہم یشرکون, اذا فریق, فریق جمع فرق کے معنی ہوتے ہیں گروہ. منہم بربہم یشرکون, اشرک یشرک اشراک کے معنی ہوتے ہیں شریک. لیکفروا بما آتیناہم, لیکفروا لام التعلیلیہ ہے, تاکی. بما آتیناہم, آتا یوتی ایتا کے معنی ہوتے ہیں عطا کرنا. فتمتعوا, تمتع آئے, تمتعوا تمتعن معنی ہوتا عائش کرنا, مزے لینا. فسوف تعلمون, سوف کا استعمال ہم فعل مضارع کے ساتھ اس وقت کرتے ہیں جب ہمیں اس کے معنی کو مستقبل بعید میں بتانا ہو. ام انزلنا علیہم سلطانا, انزل انزل انزال کے معنی ہوتے ہیں نازل کرنا, سلطان کے معنی ہوتے ہیں دلیل, براہین. فہو یتکلم, تکلم یتکلم تکلما کے معنی ہوتے ہیں بات کرنا یا بتانا. بما كانوا به يشركون, واذا اذقنا الناس رحمه فرحوا بها, فرح يفرح فرحا کے معنی ہوتے ہیں خوش ہونا. لیکن یہاں پر فرحا کے معنی یعنی خوش ہونا, لیکن اترانے والا یعنی خوش ہونا. وان تصبهم, اصاب يصيب اصابه کے معنی ہوتے ہیں لاحق ہونا. سيئه معنی ہوتا ہے پریشانی, برائی. بما قدمت ايديهم, قدم یقدم تقدیم کے معنی پیش کرنا یا بڑھانا. بما قدمت ایدیہم اذا هم یقنطون, قنط یقنط قنط و قنوط کے معنی ہوتے ہیں مایوس ہونا, یئس یئس کے معنی میں ہے. یہ الفاظ و معانی جان لینے کے بعد اب آئی ہیں ان آیتوں کا اردو میں ترجمہ کرتے ہیں. وَإِذَا مَسَّ النَّاسَ ضُرٌّ, اور جب لوگوں کو کوئی پریشانی لاحق ہوتی ہے یا چھوتی ہے. دَعَوْا رَبَّهُمْ, تو وہ اپنے رب کو بلاتے ہیں. مُنِيبِينَ إِلَيْهِ, اس کی طرف رجوع کرتے ہوئے. مُنِيبِينَ إِلَيْهِ. ثُمَّ إِذَا أَذَاقَهُمْ, اور جب وہ ان کو چکھا دیتا ہے. مِنْهُ رَحْمَةً, اپنے جانب سے کوئی رحمت, یعنی جب وہ ان کے پریشانیوں کو ہٹا دیتا ہے. اذا فریق منہم بربہم یشرکون, تو ان میں سے ایک گروہ اپنے رب کے ساتھ شرک کرنے لگتا ہے. یعنی اللہ رب العالمین جب اس کے پریشانی کو ہٹا دیتا ہے, اس کے اللہ رب العالمین کے پکارنے کی وجہ سے اخلاص کے ساتھ
تو وہ آدمی پھر اپنے اسی شرک کی طرف لوٹ آتا ہے اور اپنے رب کے ساتھ شرک کرنے لگتا ہے. لِيَكْفُرُوا بِمَا آتَيْنَاهُمْ تاکہ وہ لوگ ناشکری کریں, انکار کریں اس چیز کا جو ہم نے انہیں دیا ہے. فَتَمَتَّعُوا تو تم لوگ مزے کر لو, فَسَوْفَ تَعْلَمُونَ تو تم لوگ عنقریب جان جاؤ گے. یعنی فَتَمَتَّعُوا أَيُّهَا الْمُشْرِكُونَ فَسَوْفَ تَعْلَمُونَ مَا تَلْقَوْنَهُ مِنَ الْعَذَابِ. اے مشرکوں تم لوگ عیش کر لو, عنقریب تم لوگ جان جاؤ گے جو عذاب تم لوگوں کو حاصل ہوگی. ام انزلنا علیہم سلطانا یا ہم نے ان پر کوئی دلیل نازل کی ہوئی ہے. فہو یتکلم تو وہ ان کو بتاتی ہو, بما کانوا بھی یشرکون اس چیز کے بارے میں جو وہ لوگ شریک ٹھہراتے ہیں. وَإِذَا أَذَقْنَا النَّاسَ رَحْمَةً فَرِحُوا بِهَا اور جب ہم لوگوں کو رحمت کا مزہ چکھاتے ہیں, فَرِحُوا بِهَا تو وہ لوگ اس سے خوش ہو جاتے ہیں. یعنی اللہ رب العالمین جب ان سے اس پریشانی کو دور کر دیتا ہے پھر وہ لوگ یعنی خوش ہو جاتے ہیں اور پھر اللہ رب العالمین کو بھول بیٹھتے ہیں. وَإِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ اور اگر انہیں کوئی پریشانی لاحق ہوتی ہے, فَبِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ ان کے کیے کی وجہ سے, اِذَا هُمْ يَقْنَطُونَ تو وہ بھی تو اس وقت بھی وہ لوگ مایوس ہو جاتے ہیں, ناشکری کا شکار ہو جاتے ہیں. وَصَلَّى اللَّهُ عَلَى النَّبِيِّ.